मौसम सरमा की ठंडी हवाएं ज़ोरों पर थीं। मर्द औरतें, बच्चे बूढ़े, दुकानदार और गाहक, आजिर और मज़दूर ऊनी मलबूसात पहने अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे। इसी दौरान अपनी बिल्डिंग की चौथी मंजिल पर बैठे बुज़ुर्ग का जी चाहा कि वो भी कायनात के फ़ितरी हुस्न का नज़ारा करें। चुनाचा वो अपनी व्हील चेयर को शीशे की विंडो के करीब ले आया और साफ़ व शफ़ाफ नीलेगू आसमान पर तैरने वाले सूरज की तपिश से अपने सर्द जिस्म को गरमाने लगा। इसी दौरान वो बर्क़ रफ्तार कारों और सवारियों से भरी हुई बसों और पुर रौनक दुकानों की तरफ देखने लगा। अभी वो इस खुशनुमा मंजर का नज़ारा कर ही रहा था कि अचानक उसकी निगाह सामने वाली बिल्डिंग की छठी मंजिल के बैरूनी हिस्से पर पड़ी, जहाँ एक मज़दूर अपनी ज़मीन व आसमान के दरमियान लटकता हुआ यूँ नज़र आया कि वो ज़मीन पर औंधा गिरने वाला है। उसने देखा कि उस बेचारे ने हलाल लुक़मे से पेट की आग बुझाने के लिए कमन से अपनी कमर बांधी हुई है और उसके ज़रिए 8वीं मंजिल से लटक कर छठी मंजिल के बैरूनी हिस्से की रगड़ाई कर रहा है और खून मुंजमद कर देने वाली शदीद ठंडी हवा उसके जिस्म से आर पार हो रही है। उसे एक हाथ से कमन पकड़े और दूसरे हाथ से रगड़ाई करते देखकर उस बूढ़े बुज़ुर्ग का दिल दहल गया कि खुदा न खास्ता कमन टूट गई या सर्दी की वजह से इसका हाथ छूट गया तो ये मिस्कीन औंधा गिर पड़ेगा और इसका मनका टूट जाएगा। लिहाजा उस बुज़ुर्ग ने अल्लाह से दुआ मांगनी शुरू की कि वो उसे खैर व आफ़ियत से मंजिल मक़सूद तक पहुँचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मिस्कीन मज़दूर कमन को दोनों हाथों से थामता हुआ हाँफता काँपता आहिस्ता आहिस्ता 8वीं मंजिल की तरफ बढ़ने लगा और इस दौरान उसके हाथ सुर्ख और सर्द हो रहे थे और बदन काँप रहा था। अगर रहमत खुदावंदी उसका साथ न देती तो उसके हाथ से कमन छूट या टूट जाती तो उसका ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकता हुआ बदन धड़ाम से ज़मीन पर गिर पड़ना था। बहरहाल अल्लाह ने उसे सलामती के साथ 8वीं मंजिल तक पहुंचाया और फिर वो नीचे उतरकर अपनी कारकर्दगी की उम्दगी का जायज़ा लेने लगा। अगले दिन के काम का प्रोग्राम बनाने लगा। सारा दिन काम करने की वजह से उस मिस्कीन के आज़ाए बदन चूर चूर हो चुके थे और ये थोड़ी देर सस्ताना चाहता था कि मगरिब की अज़ान हो गई तो ये करीब वाली मस्जिद में नमाज़ पढ़ने चला गया। इधर बूढ़े बुज़ुर्ग ने भी नमाज मगरिब की तैयारी शुरू कर दी। इस सिलसिले में उसकी नौजवान पोती ने उसकी मदद की, उसे वज़ू कराया, उसकी व्हील चेयर को क़िबला रुख कर दिया। बूढ़े बुज़ुर्ग ने अपनी नातवानी और कमज़ोरी की वजह से कुर्सी पर ही क़िबले की रुख नमाज़ पढ़ी और दोबारा अपनी व्हील चेयर को शीशे की विंडो के सामने करके बैठ गया और मिस्कीन मज़दूर की राह तकने लगा। उसे इस बात की बड़ी खुशी हुई कि नौजवान मिस्कीन ने अपनी थकावट को बलाए ताख रख कर अल्लाह का हक़ भी अदा किया और अपने आजिर की खैर ख्वाही में भी कोई कसर न छोड़ी। चुनाचा उसने देखा कि नौजवान मिस्कीन मज़दूर मस्जिद से निकलकर बिल्डिंग के सामने बेकार लकड़ी के टुकड़े और दरख्तों के खुश्क पत्ते और सूखी घास के तिनके इकट्ठे करके उसे आग लगा रहा है ताकि उसे ताप कर अपने ठिठुरते बदन को हरारत पहुँचा सके और उस अंगारों से अपनी ठंडी और अबतर ख्वाबगाह को गरमा सके। अभी वो बेचारा आग सेकने बैठा ही था कि उसके सामने एक लंबी कार आकर खड़ी हुई और उससे एक ढोल नुमा पेट और गंजे सर वाला साहूकार बाहर निकला और उसने हकारत के साथ उस मिस्कीन मज़दूर को देखा और बोला, तू कितनी देर से आग ताप रहा है? मुझे यकीन है कि तू सारा दिन आग ही तापता रहा है और ज़रा बराबर भी काम नहीं किया। मज़दूर: नहीं जनाब, अगर आप दिन को चक्कर लगा लेते और मुझे काम करते देख लेते तो आपको यकीन आ जाता कि मैंने बहुत सा काम किया है। आजिर: तुमने मेरे साथ बहस शुरू कर दी है और तुम मुझे बेवकूफ़ बनाते हो। मज़दूर: नहीं जनाब, मैं सच और हक़ बात कहता हूँ और सिवाय अल्लाह के किसी से नहीं डरता। आजिर ने गुस्से से झिंगाड़ते हुए कहा, आज से तू काम से फ़ारिग़ है, आइंदा यहाँ काम करने ना आना, यहाँ से चला जा और किसी दूसरे को बेवकूफ़ बना। मज़दूर: अल्लाह तुझे सलामत रखे। मेरा गुमान ये था कि अगर आप मेरा काम देखेंगे, जो कमी रह गई है उसके मुतालिक हिदायत देंगे और मेरे हाल पर तरस खाएंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि आपने अभी तक नमाज भी अदा नहीं की और काम भी नहीं देखा। आजिर ने चिंघाड़ते हुए कहा, निकल जा यहाँ से, मैं देखूँगा कि तुझे मेरे अलावा और कौन मज़दूरी पर रखेगा। मज़दूर: अल्लाह रोज़ी देने वाला है और वही फ़रहम करेगा, बंदा कुछ नहीं दे सकता। ये कहकर उसने सुलगती आग जलती छोड़ी और बग़ैर मज़दूरी लिए चल पड़ा और उसके पास तन के कपड़े के अलावा कुछ न था और यही कपड़े उसका ओढ़ना बिछोना थे। उसने कच्ची और ठंडी कोठरी को अलविदा कहा और खाली हाथ चल पड़ा। बूढ़े बुज़ुर्ग ने ये मंज़र अपनी आँखों से देखा और अपने कानों से सुना।
اس کے بدن میں حرارت پیدا ہوئی اور وہ اس صورتحال کو برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنی نوجوان پوتی کو آواز دی، بیٹی ادھر آؤ اور اس نوجوان کو بلاؤ جو سڑک کے کنارے کنارے جا رہا ہے۔ پوتی: دادا جان، میں ایسے کیسے بلا سکتی ہوں، وہ تو اجنبی نوجوان ہے۔ دادا: بیٹی جلدی کرو ورنہ وہ آنکھوں سے اوجھل ہو جائے گا۔ نوجوان پوتی الیکٹرک سیڑھی کے ذریعے جلدی سے نیچے اتری اور مسکین مزدور کے پیچھے تیزی سے دوڑنے لگی اور اسے راستے پر جا لیا اور اس سے کہنے لگی، معاف کرنا مسلمان برادر، میرا دادا آپ سے ملنا چاہتا ہے، آپ اس کے پاس چلیں۔ نوجوان نے حیرانی سے کہا، مجھ سے ملنا چاہتا ہے، حالانکہ میرا اس سے تعارف ہی نہیں۔ معاف کرنا بہن، وہ کہاں ہے؟ وہ مجھے کیسے جانتا ہے؟ لڑکی: وہ آپ کو جانتا ہے اور آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ نوجوان نے انتہائی شرمندگی کے ساتھ اس لڑکی کے آگے چلنا شروع کر دیا۔ جب وہ بوڑھے بزرگ کی بلڈنگ کے قریب پہنچا تو اس نے لطیف سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کیا اور کہا، نوجوان میرے قریب آ کر بیٹھو اور مجھے اپنا ماجرا سناؤ۔ نوجوان: محترم، آپ مجھے پہلے کبھی نظر نہیں آئے، آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ بزرگ: میں آپ کو اس دن سے جانتا ہوں جس دن آپ نے اس نئی بلڈنگ میں کام کرنا شروع کیا تھا۔ نوجوان: چند منٹ پہلے جو کچھ یہاں ہوا آپ کو اس کا علم ہے؟ بزرگ: ہاں، اسی لیے میں نے آپ کو بلا بھیجا ہے۔ نوجوان نے سر نیچے جھکا لیا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور وہ یوں گویا ہوا، اے محترم بزرگ، میری سمجھ میں نہیں آ رہا میں آپ کو کیا بتاؤں۔ میں حلال روزی کی تلاش کرنے کی غرض سے اسلامی عربی ملک چھوڑ کر یہاں آیا ہوں۔ بیمار والد اور بوڑھی والدہ اور بہنوں کا میں واحد کفیل ہوں۔ میں اپنی محنت کی اجرت کو اپنے اوپر خرچ کرنے کے بجائے ان کی طرف بھیجتا ہوں۔ جتنی مشقت برداشت کرتا ہوں اس کا آپ کو خوب علم ہو چکا ہے۔ میں اس سلسلے میں جتنی مشقت اٹھانی پڑتی ہے اس کا شکوہ کرنا حرام سمجھتا ہوں، لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اس طرح سے حلال روزی کمانے والے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور اس کے ساتھ گھٹیا سلوک کیا جاتا ہے، اور یہ گھٹیا سلوک کرنے والے کوئی کافر یا ملحد نہیں بلکہ ہمارے مسلمان سیٹھ ہیں۔ محترم بزرگ، اگر میں حرام طریقے سے روزی کمانا چاہتا تو مجھے وہ سہولت میسر آ سکتی تھی کہ بہت سارے منشیات فروشوں نے منشیات فروشت کرنے کے عوض مجھے بھاری بھرکم رقم اور مراعات کا لالچ دیا، اور کتنی ساری بدکار عورتوں نے مجھے ورغلایا، اللہ کی اطاعت سے پھیرنا چاہا لیکن میں نے ان کے ہاتھ جھڑک دیے، اور کتنے سارے ڈاکوؤں نے مجھے مالداروں کے مال اور ان کی عزتوں پر ڈاکہ ڈالنے کی ترغیب دی اور مجھے اپنا ساتھی بنانا چاہا، لیکن میں ان کا ساتھی نہ بنا، اور جب کبھی وہ مجھ سے ملتے تو میں ان سے کنی کترا کر اللہ کے گھر میں عبادت کے لیے چلا جاتا اور وہاں جا کر دعا کرتا کہ اے اللہ مجھے حلال روزی عطا فرما، کیونکہ میں حرام نہیں کھانا چاہتا۔ اس کے بعد میں قرآن کی تلاوت کرتا تو اپنے دل میں سکون محسوس کرتا اور روزی کمانے کے لیے نکل پڑتا، اور اس کی خاطر حلال کسب میں عار محسوس نہ کرتا، اگرچہ لوگ اسے کتنا ہی حقیر سمجھتے ہوں اور کم مزدوری کی وجہ سے اس کے قریب نہ جاتے ہوں۔ اسی دوران شیخ نے اپنی پوتی سے عشاء کا کھانا لانے کا حکم دیا۔ وہ فوراً کھانا لے کر اپنے دادا جان کے پاس حاضر ہوئی، حالانکہ وہ اجنبی نوجوان اپنے گھر میں موجودگی کی وجہ سے بھی کافی پریشان تھی، لیکن شیخ نے نوجوان مزدور کو اپنے ساتھ کھانا تناول کرنے کی دعوت دی۔ جب نوجوان نے کھانا کھا لیا تو اللہ کا شکر ادا کیا اور واپس جانے کی اجازت طلب کی، لیکن شیخ نے اپنے پاس بٹھا لیا اور اس سے میٹھی اور نرم گفتگو کرنے لگا۔ اے نوجوان، تو نے یہ جو باتیں کی ہیں اگر یہ سچ اور حق ہیں تو تو بہترین مسلمان ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ تیرے ساتھ مصاہرت یعنی رشتہ داری قائم کر لوں۔ نوجوان نے یہ سنا تو اس کا منہ کھلا رہ گیا، کیونکہ نہ تو اس کے پاس کوئی اعلیٰ تعلیمی ڈگری تھی اور نہ اس کے پاس دولت کے انبار تھے، اور نہ ہی وہ کسی اعلیٰ ادنیٰ درجے کی کوٹھی کا مالک تھا، اور نہ ہی اس کا کنبہ قبیلہ یہاں موجود تھا۔ اس نے نہایت حیرانی سے پوچھا، اے شیخ، آپ کس سے میری شادی کرنا چاہتے ہیں؟ شیخ نے کہا، اے میرے پیارے بیٹے، دنیا کی زیب و زینت پر تفاخر نے انسانوں کی قدر و قیمت مٹا دی ہے، جس کی پاداش میں اللہ نے ہمیں بھلا دیا ہے۔ اے میرے بیٹے، میں تیری شادی اپنی پوتی سے کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ اس دنیا میں تیری تنہائی اور وحشت میں تیری معاون ہو۔ نوجوان اس کو یوں سن رہا تھا گویا وہ خواب دیکھ رہا ہو۔ اس نے اپنی آنکھوں پر اچھی طرح ہاتھ پھیرا اور اسے حقیقت سمجھتے ہوئے بولا، یہ کیسے اور کہاں اور کب ہوگا؟ شیخ نے کہا، انشاءاللہ صبح ہم رجسٹرار کو بلا کر عقد رجسٹر کروا لیں گے، آپ یہیں رات بسر کریں۔
لیکن عقد سے پہلے لڑکی سے اس کی موافقت ضروری ہے۔ اس کے بعد شیخ نے اپنی پوتی کو بلایا اور پوچھا، بیٹی اس نوجوان سے شادی کے متعلق تیری کیا رائے ہے؟ اس نے حیا سے اپنی نگاہیں زمین پہ گاڑیں اور خاموشی سے رضامندی کا اظہار کر دیا۔